أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قابل احترام أهل علم حضرات، حاضرین مجلس اور محترم خواتین ملت، سب سے پہلے تمام تعریفیں، ہر طرح کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے، جس نے ہمیں دین اسلام کا ماننے والا بنایا. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں مغفرتوں کے حصول کا بڑا ہی بہترین ذریعہ ہے. صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، جس عنوان پر مجھے آپ کے سامنے کچھ بات کہنی ہے، وہ ہے اسلام کے عورتوں پر عظیم احسانات. معزز حاضرین، عورتوں کے مسائل کو لے کر کے تقریباً شام سے آپ نے کئی باتیں، کئی احکام، ان کی کئی خصوصیتیں سنی ہوں گی. اس موضوع سے متعلق کچھ باتیں میں کوشش کروں گا کہ آپ کے سامنے رکھوں، تاکہ ہماری بہنوں کو احساس ہو کہ اللہ تعالیٰ ان پر کتنا بڑا مہربان ہے، اور ان کو احساس ہو
کہ اس دنیاوی زندگی میں ان کی ذمہ داریاں کیا ہیں. قبل اس کے کہ میں اپنے موضوع پہ کچھ کہوں، آپ لوگ یہ تمام چیزیں یا اس میں سے بیشتر چیزیں بہتر طور پر جانتے ہوں گے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت سے پہلے عورتوں کے کیا حالات تھے. عورت بڑی ہی مظلوم مخلوق تھی. میں مختصر انداز میں ذکر کروں کہ کچھ قومیں ایسی تھیں جو عورتوں کی پیدائش پر پریشان ہو جاتی، اپنا منہ اپنے جان پہچان کے لوگوں سے چھپائے پھرتے. قرآن مجید میں کہا رب ذوالجلال نے کہ یتوارا من القوم من سوء ما بشر به، کہ کتنی بری خبر ملی ہے کہ مجھے بچی پیدا ہو گئی. اس سے وہ اپنا منہ چھپائے پھرا کرتے تھے. اور کچھ وہ تھے جو اپنی بیٹیوں کو زندہ درگور کر دیتے، زندہ زمین میں دفن کر دیا کرتے تھے، جس کا تذکرہ قرآن مجید میں اللہ نے کیا کہ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ، کہ جب یہ ان زندہ درگور کی ہوئی لڑکیوں کو قیامت کے دن اللہ لائے گا، رب کے سامنے وہ سوال کریں گی کہ ان کا گناہ کیا تھا. اور وہی عورت اگر پل بڑھ جائے، اس کے شوہر کا انتقال ہو جائے، تو دوسروں کی میراث بن جاتی تھیں. سب سے پہلے جس نے پہنچ کر کے اس پہ قبضہ کر لیا اس کے خاندان والوں میں سے، وہ اس کی ہو جاتی، وہ اس کی میراث بن جاتی، وہ اس کا مال بن جاتی. اور کچھ قومیں وہ تھیں جو شوہروں کے انتقال کے بعد ان کی بیویوں کو شوہروں کے ساتھ جلا دیتی، غرض یہ کہ ظلم کی مختلف شکلیں. معزز حاضرین، اسلام آیا تو عورتوں کے لیے اپنے اندر بڑے خیر و برکات لے کر کے آیا، رحمتوں کے پیغام لے کر کے آیا. امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی کتاب الادب المفرد میں ایک باب ذکر کیا ہے کہ باب من عال جاریتین او واحدتن، کہ اگر کوئی دو بچیوں کی تربیت کر لے، ایک بچی کی تربیت کر لے، تو اس کے لیے کیا اجر و ثواب ہے. قرآن و حدیث میں کئی ایسے ہمیں نصوص ملیں گے جس میں یہ بات ہے کہ اگر کوئی اپنی بچیوں کی تربیت کر لے، ان کے ساتھ حسن سلوک کر لے، انہیں اچھا پہنائے، اڑھائے، انہیں کھلائے پلائے، تو یہ عورتیں، یہ بیٹیاں جہنم سے آڑ بن جاتی ہیں. اپنے باپ کو جہنم میں جانے نہیں دیں گی، جہنم سے آزاد کروائیں گی، جہنم سے نجات دلوائیں گی رب ذوالجلال کے سامنے جا کر کے. تو اسلام مسلمانوں کی سوچ کو بدلنا چاہتا ہے، انسانوں کی سوچ کو بدلنا چاہتا ہے کہ یہ عورت بوجھ نہیں ہے، یہ عورت مال نہیں ہے، بلکہ یہ عورت وہ ہے جو تم کو تمہاری زندگیوں کے مقصد میں کامیابی دلا سکتی ہے. زندگی کا مقصد جنت کا حصول ہے، جہنم سے نجات ہے. اگر کسی کو جنت مل جائے، جہنم سے نجات مل جائے، تو یاد رکھے یہ سب سے بڑی کامیابی ہے، اور اس کامیابی کو دلانے میں عورتوں کا بڑا ہاتھ ہے. یہ فکر، یہ سوچ اسلام مردوں کے ذہنوں میں ڈالنا چاہتی ہے کہ انسان کے ہاں اگر کسی مرد کے ہاں کسی گھرانے پہ بچیاں پیدا ہو جائیں تو خوش ہو جائے، خوش ہو جائے کہ جہنم سے آڑ کا ایک راستہ مجھے مل گیا، جہنم سے اپنے آپ کو بچانے کا ایک راستہ مجھے مل گیا. یہ عظیم احسان ہے
جو رب ذوالجلال نے اس انسانیت پہ کیا ہے، اس عورت پہ کیا ہے کہ جو مرد کے لیے جنت سے جنت میں جانے کا راستہ، جہنم سے نجات کا راستہ بن جاتی ہے۔ اور معزز حاضرین، اس حدیث میں، اس روایت میں تین بچیوں کی تربیت، دو بچوں کی تربیت تک کے الفاظ ہیں، اور امام بخاری نے اسے استدلال کیا، استنباط بھی کیا ہے کہ ایک بچی کے تعلق سے بھی یہ احادیث دلالت کرتی ہیں کہ اگر کسی کو ایک بچی بھی ہو جائے، اگر کسی کو ایک بیٹی ہو جائے، وہ اس کی اچھی تربیت کر لے، اسے اچھا پہنا لے اڑا لے، اسے اچھا کھلا لے پلا لے، اس کے لیے جہنم سے آڑ بن جاتی ہے، جہنم سے نجات کا ذریعہ بن جاتی ہے۔ اور معزز حاضرین، اگر ہم عورت کے وجود کو اس کی پیدائش سے لے کر کے اس کی وفات تک دیکھیں تو قرآن مجید میں، احادیث مطہرہ میں بے شمار ایسے مقامات ہیں کہ جہاں پر اللہ تعالیٰ نے عورتوں کے تعلق سے کچھ مزید احکامات ذکر کیے۔ سب سے پہلے یہ سمجھ لیں کہ قرآن کا جو بھی حکم ہو، احادیث میں جو بھی حکم آئے، اسلام جس بات کا بھی حکم دے، جس بات سے روکے، انما النساء شقائق الرجال، انما النساء شقائق الرجال، کہ جہاں پر مردوں سے خطاب ہو، عورتیں اس میں داخل ہو جاتی ہیں، اور جہاں پر عورتوں کی نازکی، چونکہ وہ صنف نازک سے ہیں، وہ تخلیقاً بڑی کمزور ہیں، خلقتاً ان کے اندر کافی کمیاں پائی جا سکتی ہیں، کچھ کمزوریاں پائی جاتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان سے الگ سے خطاب کیا ہے، اللہ کے نبی نے ان سے الگ سے خطاب کیا ہے، ان کو چھوٹ عطا کی، ان کو مختلف قسم کی رخصتیں اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہیں۔ ورنہ قاعدہ یہ ہے کہ اسلام کا جو بھی حکم ہو، اس میں مرد و عورت برابر کے شامل ہیں، جب تک کہ عورت کو اس سے الگ نہ کر دیا جائے۔ معزز حاضرین، عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کی تعلیم قرآن مجید میں، احادیث مطہرہ میں بکثرت ہے۔ یہ عورت اگر کسی کی بیوی بن جائے، کسی کے گھر چلی جائے، تو اس کے ساتھ حسن سلوک اس مرد کا ایک فریضہ ہے، بلکہ اگر وہ یہ چاہتا ہے کہ وہ اللہ کے نظر میں، شریعت کی نظر میں نیک بنے، بہتر بنے، تو اللہ کے نبی نے اسے یہ تعلیم دی، کہا خیرکم خیرکم لأہلہ، خیرکم خیرکم لأہلہ، کہ تم میں سب سے اچھا وہ ہے، سب سے بہتر وہ ہے جو اپنی بیوی سے سب سے بہترین سلوک کرے۔ معزز حاضرین، ہوتا اکثر یہ ہے کہ لوگ اپنے ملنے جلنے والوں کے ساتھ، باہر والوں کے ساتھ بہتر معاملہ کر لیتے ہیں، اچھا سلوک کر لیتے ہیں، ان کی بیویوں سے انہیں شکایت رہ جاتی ہے، بیویوں سے بدسلوکی، بیویوں سے غلط قسم کی بات کرنا، بیویوں پر سختیاں کرنا۔ یاد رکھیں، یہ اچھے لوگ نہیں ہیں۔ خیرکم خیرکم لأہلہ، اللہ کے نبی نے کہا کہ تم میں سب سے افضل وہ ہوتا ہے جو اپنی بیوی سے سب سے بہتر سلوک کرے۔ گھر کی عورت اگر گواہی دے کہ میرا شوہر نیک مزاج ہے، خوش اخلاق ہے، تو یہ گواہی سب سے بڑی گواہی ہے، یہ گواہی سب سے بڑی گواہی شمار کی جائے گی۔ باہر والے تو تعریف کر لیتے ہیں، ملاقاتیں بڑی مختصر ہوتی ہیں۔ اور معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام نے انہی عورتوں کے تعلق سے یہ بھی کہا کہ المرأۃ خلقت من ضلع، کہ عورت کو اللہ تعالیٰ نے پسلی سے بنایا ہے۔ یعنی میں احسان گنا رہا ہوں اللہ تعالیٰ کے اس شریعت میں، ان عورتوں پر کیا احسانات ہیں، کیونکہ عورتوں کے اندر کچھ چیزیں ہوتی ہیں، چاہے ضد کے نام پر ہو، چاہے وہ کسی اور چیز کو لے کر کے، وہ اپنی خواہشات اور اپنے جذبات کو زیادہ استعمال میں لاتی ہیں۔ تو رب ذوالجلال نے، نبی کریم علیہ السلام نے مردوں کو حکم دیا کہ وہ اپنی بیویوں کے ساتھ نرمی کا سلوک کریں۔ یاد رکھیں، پسلی پہلے ہی ٹیڑھی ہوتی ہے، اور عورتیں اسی پسلی سے بنی ہیں، ٹیڑھا پن اس میں ضروری ہے، ٹیڑھا پن رہے گا۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ لن تستقیم علیک علی طریقہ، کہ وہ ایک راستے پر بالکل درست کھڑی رہیں، ایک بات پہ جمی رہیں، یہ ذرا مشکل ہے، ان سے اونچ نیچ ہوگی،
اونچ نیچ ہوگی، اس کے ساتھ اس نے سلوک کی اللہ تعالیٰ نے تعلیم دی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشادات بتائے کہ ان کے ساتھ اس نے سلوک کیا جائے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں کچھ مردوں نے آ کر کے اپنی عورتوں کی شکایت کی، تو قرآن کے مطابق نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اجازت دی کہ وقت ضرورت ان پر ہاتھ اٹھایا جا سکتا ہے۔ جیسے اجازت ملی، اللہ کے نبی کی حجرات پہ عورتوں کی لائن لگ گئی، عورتیں آنے لگیں اپنے شوہروں کی شکایت لے کر کے کہ ہمیں مرد مارنے لگے ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فوری تنبیہ کی، کہا اولئک لیس بخیارکم، کہ میں نے حکم تو دیا، اجازت تو دی، شریعت میں اجازت تو ہے کہ عورتوں کو مارا جا سکتا ہے، لیکن اللہ کے نبی نے کہا کہ اولئک لیس بخیارکم، یاد رکھو عورتوں پہ ہاتھ اٹھانے والے اچھے لوگ نہیں ہوتے، عورتوں پہ اچھے لوگ ہاتھ نہیں اٹھایا کرتے۔ تو معزز حاضرین، اللہ عورت کی خلقت کو جانتا ہے، شریعت نے عورت کی اس کمزوری کو بہتر طور پر سنبھالا ہے اور مردوں کو حکم دیا کہ عورتوں کے ساتھ بہتر معاملہ کیا جائے، تحمل و برداشت سے کام لیا جائے اور ان کے ساتھ عفو و درگزر سے کام لیا جائے۔ اور یہی عورت جب ماں بن جائے تو وہ حدیث ہمیں پتا ہوگی کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک آدمی آتا ہے، کہتا ہے کہ یا رسول اللہ من احق الناس بصحبتی، کہ میرے حسن سلوک کا لوگوں میں سب سے زیادہ حق کون رکھتا ہے کہ میں اس سے حسن سلوک کروں، بہتر معاملہ کروں؟ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ تمہاری ماں۔ پھر دوبارہ سوال ہوا تو آپ نے وہی کہا، تین تین مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ماں کا نام لیا کہ تمہاری ماں تمہارے حسن سلوک کا زیادہ حق رکھتی ہے۔ چوتھی مرتبہ کہیں جا کر کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے باپ کا تذکرہ کیا۔ یہ عورت پر ایک عظیم احسان ہے کہ جب وہ ماں بن جائے تو اپنی اولاد کے حسن سلوک کا سب سے زیادہ دنیا میں حق رکھتی ہے۔ ماں کی خدمت میں اللہ نے جنتیں رکھی ہیں، ماں کی خدمت میں اللہ نے جنتیں رکھی ہیں۔ یہ عورتوں پر اسلام کا عظیم احسان ہے کہ جب وہ بیٹی ہو تربیت اچھی انداز سے کی جائے، جب وہ بیوی ہو بہتر معاملہ کیا جائے، عفو درگزر سے کام لیا جائے، جب وہ ماں بن جائے تو اس کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے، اس کی خدمت کی جائے، اس کے سامنے اف کلمہ تک نہ کہا جائے۔ یہ عظیم احسانات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ان عورتوں پہ کیے ہیں۔ اور اسی طریقے سے ان احسانات میں سے ایک اور احسان، پاک باز جو عورتیں ہوتی ہیں، جن کے اخلاق اچھے ہوں، جن کے چال چلن اچھے ہوں، اگر ان پر کوئی انگلی اٹھا دے، اگر ان پر کوئی انگلی اٹھا دے، ان کی عزت میں کوئی حرف لگا دے، تو شریعت اس کو گناہ تصور کرتی ہے۔ کوئی معمولی گناہ نہیں ہے، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا الموبقات میں سے، الموبق کہتے کسے ہیں؟ کہ ایسا گناہ کہ اگر بندہ کر لے تو اس کی پوری نیکیاں غارت ہو جائیں، برباد ہو کے رہ جائے وہ انسان، برباد ہو جائے وہ انسان جو آدمی ایسا گناہ کرے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اجتنب السبع الموبقات، سات بڑے بڑے ہلاک کر دینے والوں گناہوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھو، اور جب گناہ گنائے تو کہا قذف المحسنات الغافلات المؤمنات، کہ عورتوں پہ، ان کی عزتوں پہ انگلی اٹھاؤ، ان کی عزتوں پہ انگلی اٹھاؤ، یہ کبیرہ گناہوں میں سے ہے، یہ انسان کو ہلاک و برباد کر دینے والے گناہوں میں سے ہے۔ یہ عظیم احسان ہے، اللہ تعالیٰ نے عورتوں پر احسان کیا کہ کوئی ان کی طرف انگلی اٹھائے، کوئی ان کی طرف نگاہ اٹھا کے دیکھے، ان کے تعلق سے برے باتیں کہے۔ شریعت اس کی کبھی اجازت نہیں دیتی، اسلام کبھی اس کی اجازت نہیں دیتا، بلکہ اگر کوئی کہہ دے تو دنیا میں بھی اللہ نے سزا رکھی ہے، دنیا میں بھی اللہ نے سزا رکھی ہے، قذف کی سزا، بہتان الزام لگانے کی سزا، 80 کوڑے اس کے پیٹھ پہ لگائے جائیں گے، آخرت کی سزا تو ہے ہی۔ اور اسی طریقے سے میراث کے مسئلے کو لے لیں، پچھلے زمانے میں عورتوں کو میراث کا حصہ نہیں دیا جاتا، بلکہ وہ خود میراث بن کے دوسروں کے قبضے میں چلی جاتی تھی،
اور بڑے افسوس کے ساتھ آج بھی کچھ گھرانے ایسے ہیں جو عورتوں کو میراث دینے میں ہچکچاتے ہیں، بہانے ڈھونڈتے ہیں۔ سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے، انہیں اپنی جان کی لگی ہے، ڈر لگا ہے کہ کہیں میرا انتقال نہ ہو جائے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا کہ میں بڑا مالدار شخص ہوں، اب میرا انتقال قریب ہے، ہو سکتا ہے میں مر جاؤں، صرف ایک میری بیٹی ہے، کوئی دوسرا وارث نہیں ہے، کوئی دوسرا وارث نہیں ہے، صرف ایک بیٹی ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا کہ میں چاہتا ہوں کہ میں اپنا دو تہائی حصہ، 2/3 مال نکال کر کے صدقہ کر دوں۔ اللہ کے نبی نے روک دیا، اللہ کے نبی نے منع کیا، انہوں نے آدھا صدقہ کرنا چاہا، آپ نے منع کیا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے منع کیا، کہا کہ تم اپنی اولاد کو اس حالت میں چھوڑ کے جاؤ کہ وہ مالدار رہے، دوسروں کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائے، یہ بہتر ہے اس کے مقابلے میں کہ تم اس کا مال اس کو نہ دو اور وہ دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانے لگے۔ ایک بیٹی ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو اپنے مال کے صدقے کی اجازت نہ دی تو ایک شریعت کا حکم دے دیا کہ اگر کوئی صدقہ خیرات کرنا چاہتا ہے، وصیت کرنا چاہتا ہے، تو ایک ثلث کی وصیت کر سکتا ہے، ایک ثلث صدقہ و خیرات کر سکتا ہے، اس سے بڑھ کے کوئی کبھی نہیں کرے گا، چاہے بیٹے ہوں چاہے بیٹیاں ہوں۔ تو شریعت کا احسان ہے عورت پہ کہ اگر وہ کہیں وارث بنے گی تو اسے پورا پورا حق ملے گا، پورا پورا حق اسے ملے گا۔ اللہ تعالیٰ نے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے شریعت میں یہ مختلف احسانات اس پہ کیے ہیں۔ اور معزز حاضرین، انہیں احسانوں میں سے سب سے عظیم احسان کا میں تذکرہ کر دوں، جو حدیث ہو سکتا آپ نے سنی بھی ہوگی آج ہی، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ابن حبان اور ابو نعیم کی بیان کردہ حدیث، کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، المرأۃ اذا صلت خمسہا وصامت شہرہا واحسنت فرجہا واطاعت بعلہا فلتدخل من ای ابواب الجنۃ الثمانیۃ شاءت۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اس احسان کے تعلق سے بتاتے ہیں، شریعت کا اس عورت پر ایسا عظیم احسان ہے کہ اتنا بڑا احسان کسی پہ نہیں ہے، مردوں پہ تو ہے ہی نہیں ایسا اتنا بڑا احسان۔ کیا کہا اللہ کے نبی نے، اگر کوئی عورت 5 وقت کی نماز کی پابندی کر لے، رمضان کے مہینے کے روزوں کی پابندی کر لے، شوہر کی فرما بردار ہو جائے، اپنی عزت کی حفاظت کر لے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ جنت کے 8 دروازوں میں سے جس دروازے سے چاہے وہ جنت میں چلی جائے، جنت کے 8 دروازے اس کے سامنے کھلے ہیں، جس دروازے سے چاہے وہ جنت میں چلی جائے۔ جنت کے حصول سے بڑھ کر کیا احسان ہو سکتا ہے؟ قرآن مجید میں رب ذوالجلال نے کہا، کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز، کہ ہر ایک کو مرنا تو ہے ہی، اور پورا پورا اجر تم کو ملے گا کب؟ قیامت کے دن۔ اب اس دن جس کو جہنم سے نجات مل جائے، جنت کا داخلہ مل جائے، تو یاد رکھے وہ کامیاب ہے۔ سب سے بڑی کامیابی یہ ہے کہ اللہ تعالی جنت نصیب کر دے، اور جنت کے کسی ایک دروازے سے کسی کو بلا لیا جائے تو وہی اس کی خوش نصیبی ہے۔ اب یہ کہ اس کے سامنے جنت کے 8 دروازے کھلیں، جس سے چاہے وہ جنت میں چلی جائے۔ سمجھنے کے لیے میں ایک حدیث کا ذکر کر دوں، جو حدیث ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق ہے، کہ ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ جنت میں مختلف دروازے ہیں، ان دروازوں سے جنتیوں کو بلایا جائے گا، دعوت دی جائے گی، کوئی دروازہ نماز کا ہوگا نمازیوں کو اس سے جانے کا موقع ملے گا، کوئی دروازہ جہاد کا ہوگا مجاہدین اس سے جائیں گے، کوئی دروازہ باب الریان ہوگا روزے داروں کو اس سے داخل کیا جائے گا۔ جب یہ کہا اللہ کے نبی نے، تو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ، یہ تو ہیں جن کو بلایا گیا، کیا کوئی ایسا بھی ہے کہ جس کو تمام دروازوں سے دعوت ملے؟
جس کو تمام دروازوں سے بلایا جائے۔ جیسے ہی یہ پوچھنا تھا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ ہاں، وَأَرْجُ أَن تَكُونَ مِنْهُمْ، مجھے امید ہے کہ تم انہی میں سے ہو، مجھے امید ہے کہ تم انہی میں سے ہو۔ میں نے حدیث یہاں پہ اس لیے پیش کی، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام انبیاء کے بعد سب سے اونچا مقام ہے، سب سے اونچا مرتبہ ہے۔ اب ان کو جن مقامات سے نوازا گیا، جن انعامات سے نوازا گیا، اس میں ایک عظیم انعام یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام دروازوں سے ان کو دعوت دے گا، ہر دروازے سے ان کو بلایا جائے گا۔ اللہ کے نبی نے اس پر امید کا اظہار کیا کہ امید ہے کہ تم ان میں سے رہو گے۔ تو میں عورتوں کا ابو بکر صدیق سے مقابلہ نہیں کروانا چاہتا ہوں، لیکن سمجھنے کے لیے بات سمجھیں کہ اگر عورتوں کے لیے اللہ تعالیٰ آٹھوں دروازے کھولتا ہے تو اس سے بڑا اور احسان کیا چاہیے۔ عورتوں کے لیے اللہ تعالیٰ آٹھوں دروازے کھول دے، کہے فلتدخل، اب وہ جس سے چاہے چلی جائے، اس سے کوئی اور عظیم احسان نہیں ہو سکتا۔ اتنا بڑا احسان اللہ نے کیا ہے، اور ڈیوٹی کیا دی؟ مختصر سے کام۔ حقوق اللہ میں عبادات کا کچھ تذکرہ ہوا کہ نماز اور روزوں کی پابندی کر لے، حقوق العباد کے مسائل کو لے کر کے اپنی ذات اور اپنے شوہر کی اطاعت کا حکم دیا گیا کہ اپنی ذات کی حفاظت کر لے اور عورت اپنے شوہر کی اطاعت و فرما برداری کر لے۔ ذرا غور کریں، یہ چار کام کرنے کے لیے اسے کیا چاہیے؟ یہ چار کاموں کے کرنے کے لیے اسے کیا چاہیے؟ اسے بہت کچھ محنت جہاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جد و جہد کی ضرورت نہیں ہے، بڑا آسان ہے اس کے لیے، بڑا آسان ہے اس کے لیے ان باتوں پہ عمل کر لینا، اپنے رب کو منا لینا، اپنے شوہر کو منا لینا، اپنی حفاظت کر لینا، بڑا آسان اللہ نے اس کے لیے رکھا ہے۔ وہی تھوڑا سا مردوں کا دیکھ لیں، قرآن مجید میں رب ذوالجلال نے کہا ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، ایسی کچھ تجارت ہے کہ اللہ نے مومنوں سے ان کے نفس اور ان کے مال کے بدلے میں جنت کا سودا کر لیا ہے، کہ تم اپنا نفس، اپنی جان اور اپنا مال میرے راستے میں لگا دو، جنت اس کے بدلے تمہاری ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے کہا یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون، کہ مومنین کون ہے؟ اللہ کے راستے میں جہاد کریں گے، دشمنوں کو ماریں گے، خود قتل ہوں گے، خود شہید ہوں گے۔ یہاں پر اللہ نے جب جنت کی ڈیل کی تو مردوں سے جہاد طلب کیا، اپنی جان کی قربانی مانگی، اپنے مال کی قربانی مانگی، جان و مال کی قربانی کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے ان سے جنت کے وعدے کیے۔ عورتوں سے کیا مانگا؟ عورتوں سے کیا طلب کیا؟ کہ بس اپنے رب کی اطاعت کر لو، اپنے رب کو منا لو، شوہر کو منا لو، اپنے آپ کی حفاظت کر لو۔ اور اسی قسم کی ایک اور آیت ہے یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب علیم تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم، کہ اے ایمان والوں، میں تمہیں ایک تجارت بتاتا ہوں جو تجارت تمہیں عذاب علیم سے، دردناک عذاب سے پناہ دے دے گی۔ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھو، اپنی جان اور اپنے مال کے ذریعے اللہ کے راستے میں جہاد کرو۔ یہاں پر بھی اللہ نے جہاد کا تذکرہ کیا۔ تو معزز حاضرین، میں خصوصی طور پر اپنی بہنوں سے کہوں گا کہ عظیم احسان ہے تم پر ہمارے رب کا، کہ تمہارے اوپر اللہ تعالیٰ نے بڑا انعام کیا، بڑا اکرام کیا، مختصر سے کام رکھے، مختصر سے کام بتائے، اور نتیجے میں اللہ نے بڑا فیصلہ کیا، بڑے بڑے انعام کا اللہ نے تم سے وعدہ کیا۔ تو معزز حاضرین، معزز خواتین ملت، اس ڈیوٹی کو انجام دیں، اس اہمیت کو سمجھیں، اور یاد رکھیں۔ یہاں پر ایک دو چیزیں میں ذکر کر دوں کہ جو عورتیں گھروں سے باہر نکلتی ہیں ان کے تعلق سے آپ نے سنا، استشرفہ الشیطان، شیطان ان کو لوگوں کی نظروں میں اور دکھاتا ہے، مزین کر کے خوبصورت بنا کے دکھاتا ہے۔ عورتوں کے لیے جو حکم ہے قرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیۃ الاولی واقمن الصلاۃ واتین الزکاۃ واطعن اللہ ورسولہ، کہ گھروں میں رہو، جاہلیت کی عورتوں کی طرح باہر زیب و زینت کر کے نہ نکلو،
نماز کی پابندی کر لو، زکوٰۃ کے حقدار بنتی ہو، زکوٰۃ دینے کی مالک بنتی ہو تو زکوٰۃ دے دو، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں رہو۔ عورتوں کا قرار ان کے گھروں میں اللہ نے رکھا ہے، گھروں سے باہر بلا ضرورت عورتوں کا نکلنا یہ خود اس کے اپنے آپ کے لیے فتنہ ہے، یہ دوسرے معاشرے کے لیے، مردوں کے لیے فتنہ ہے۔ جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ سب سے بڑا فتنہ اگر میں اس امت کے مردوں پہ چھوڑ رہا ہوں تو عورتوں کا فتنہ ہے، سب سے بڑا فتنہ عورتوں کا فتنہ ہے۔ تو معزز خواتین، آپ کا مقام گھر ہے، ہاں وقت ضرورت باہر نکل سکتی ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مسجد کے جانے کی اجازت دی، مردوں کو حکم دیا کہ اگر کوئی عورت مسجد کو جانا چاہے تو اسے نہ روکو، یہ اس کا حق ہے۔ لا تمنعوا اماء الله حظوظهن من المساجد، کہ عورتیں ان کے کچھ حقوق ہیں مسجدوں میں، تم لوگ ان کو روکو مت اس سے، لیکن بلا ضرورت باہر نکل جانا، باہر نکلنے کو عادت بنا لینا، اور باہر نکلنے کا روزانہ کا ایک روٹین بن جائے، جب تک باہر نہ نکلے اسے سکون نہ ہو۔ اور بڑے افسوس کے ساتھ ہماری عورتوں کا آج کل عام سا یہی ماحول ہے، آج کل عام سا یہی ماحول ہے۔ تو مسجد حاضرین، وہ اپنے آپ کو فتنے میں ڈال رہی ہیں، دوسروں کو فتنے میں ڈال رہی ہیں، نہ اپنی عزت کی حفاظت وہ صحیح طور پہ کر پائیں گی، نہ دوسروں کے ایمان کی حفاظت صحیح طور پہ ہو پائے گی۔ میں اس پروگرام کی مناسبت سے ایک بات کا ضرور تذکرہ کر دوں کہ ہماری مسلمان عورتیں دین اسلام کی تعلیم یا تبلیغ یا دعوت کے نام پر ان کا گھروں سے باہر نکلنا سیکھنے سکھانے کے لیے، علم لینے یا دینے کے لیے ایک عام سا طریقہ بن چکا ہے۔ آج کل دین کے نام پر، دینی تعلیم کے نام پر عورتوں کا گھروں سے نکلنا ایک معمول ہے۔ یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ نے کسی عورت کو کبھی نبی نہیں بنایا، عورتوں پر تبلیغ کی ذمہ داری نہیں ڈالی گئی، یہ مردوں کی ذمہ داری ہے، یہ مردوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ تبلیغ کا پورا بوجھ اپنے کندھوں پہ لیں۔ عورتیں جیسے ازواج مطہرات ہیں، امہات المؤمنین ہماری رضی اللہ عنہن، انہوں نے جو ان کے پاس علم تھا اللہ کے حکم سے دوسروں کو پہنچایا، لیکن اس کے اپنے حدود قیود ہیں، اس کے اپنے ضوابط ہیں، اس کے اپنے قاعدے ہیں، اس کے اپنے ایسے قاعدے ہیں کہ عورتیں اپنے حدوں میں رہتے ہوئے خیر کے کام کر سکتی ہیں۔ لیکن آج کل سنٹرز کے نام پر ہو، یا پھر سسٹرز ونگ کے طور پر ہو، یا پھر آپ جس انداز کے اس کو لے لیں، جہاں جہاں عورتوں کی ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں وہ فتنوں سے خالی نہیں ہیں، وہ فتنوں سے خالی نہیں ہیں۔ جو چار کام اللہ نے آپ کو دیے، جو چار کام نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کو بتائے، ان چار کاموں میں ایک کام احسنت فرجہ، اپنی شرمگاہ کی حفاظت، اپنی عزت کی حفاظت، یاد رکھیں یہ اپنے داؤ پہ لگا رہی ہیں، خطرے میں ڈال رہی ہیں، خطرے میں ڈال رہی ہیں۔ عورت اپنے گھر پہ ہو اس کی عزت محفوظ ہے، دوسرے مرد محفوظ ہیں، وہی عورت گھر سے باہر نکل جائے تو اپنی عزتوں کو خطرے میں ڈالتی ہے، دوسروں کے ایمان کو خطرے میں ڈالتی ہے۔ تو اپنی بہنوں سے گزارش کروں گا کہ جن کو اللہ نے علم دیا ہے یا جو علم کی شوقین ہیں، وہ حدود و قیود کو پہچانے۔ آج کل فتنہ بڑھنے لگا ہے عورتوں کے درمیان، عورتوں کے دینداروں سے تعلقات بڑھنے لگے ہیں، برائے نام دیندار کیوں نہ ہوں، انسان ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ وخلق، اللہ کا فرمان ہے وخلق الانسان ضعیفا، کہ انسان کمزور پیدا ہوا ہے۔ اس کی تفسیر میں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ امام النساء، عورتوں کے سامنے مرد بڑا ہی کمزور ہے، عورتوں کے سامنے مرد بڑا ہی کمزور ہے، اور عورتیں پہچان لیتی ہیں مردوں کو۔ تو معزز حاضرین، میں پھر دوبارہ خواتین سے یہ گزارش کروں گا کہ وہ دین کے نام پہ ہی صحیح گھروں سے باہر نکلنے کو اپنی عادت نہ بنائیں، جب تک اضطراری حالت نہ ہو اپنے گھروں سے باہر نہ نکلیں،
اپنی آپ اپنے آپ کی حفاظت کریں، اپنے شوہروں کی حفاظت کریں، شوہروں کی عزتوں کی حفاظت کریں، دوسروں کے ایمان کو، دوسروں کی نظروں کو محفوظ رکھنے کی کوشش کریں. اور یاد رکھیں، ان چار کاموں میں سے ایک کام کی مخالفت بھی ہو تو یاد رکھیں گویا اپنا 25%، ایک ربع خطرے میں ڈال رہی ہیں. چار کام کر لیں گے، اللہ نے جنت کا وعدہ کیا، اس میں سے ایک کام میں اگر خلل پیدا کریں تو گویا انہوں نے اپنے کام کا ایک چوتھائی حصہ خطرے میں ڈال دیا ہے. اور بہت سے واقعات آتے ہیں، بہت سے واقعات آ رہے ہیں کہ سیکھنے کے نام پر گئیں، معاملات بگڑ گئے، تعلقات بننے لگے، یا سکھانے کے نام پر گئیں، مرد و عورت کے درمیان عجیب سی کشش اللہ نے رکھی ہے، معاملات بگڑتے گئے. تو معزز خواتین، اپنے آپ کو شریعت کی حدود میں رکھیں. اور اللہ تعالیٰ نے جو احسانات کیے، اس میں ایک عظیم احسان اللہ نے آپ پر یہ بھی کیا ہے کہ آپ کے اندر اللہ نے شرم و حیا پیدا کی ہے. یہ عورتوں کا خاصہ ہے، یہ عورتوں کا خاصہ ہے. جو عورت چاہے جس مذہب کی کیوں نہ ہو، شرم و حیا اس کا زیور ہے، اس کی طبیعت میں، اس کی فطرت میں اللہ نے شرم رکھی ہے. کتنی ایسی غیر مسلمان عورتیں بھی ہم نے دیکھی ہیں، یا آپ لوگوں نے دیکھی ہوں گی، بڑی شرم و حیا والی ہوتی ہیں. مردوں سے بات کرنا، بہت زیادہ گھل مل جانا، ہنسی مذاق کرنا سب نہیں پایا جاتا، اگرچہ کہ ان کے مذہب نے ان کو پردہ نہ سکھایا ہو، لیکن فطرت میں شرم موجود ہے، حیا موجود ہے. یہ اللہ کا عظیم احسان ہے عورتوں پر. اگر عورتیں بے شرم ہوتی تو گناہ بالکل جانوروں کی طرح راستوں پہ ہوتے، جیسے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ قیامت کے قریب ایسے ہوگا، قیامت کے قریب ایسے ہوگا کہ جیسے گدھے راستوں پہ ملتے ہیں، ویسے مرد عورت راستوں پہ ہم بستری کیا کریں گے، ایک دوسرے سے ملا کریں گے. لیکن اللہ نے شرم رکھی ہے، اللہ نے شرم رکھی ہے. یہ عورتوں پر عظیم احسان ہے اللہ تعالی کا. تو معزز حاضرین، یہ کچھ باتیں تھیں جو احسانات سے متعلق میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ اللہ تعالیٰ نے عورتوں پر کیا احسانات کیے ہیں، عورتوں کو کیا مقام دیا ہے، عورتوں کا کیا مرتبہ بتایا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شریعت کے احکام کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہماری عورتوں کو، ہماری ماؤں بہنوں کو، ان کی اپنی عزت و آبرو کی مکمل حفاظت کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کے فتنوں سے امت اسلامیہ کی حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کی آزمائشوں سے امت اسلامیہ کو محفوظ رکھے، اور ہمیں جب تک زندہ رکھے رب ذوالجلال شریعت کا پابند بنا کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ حسن خاتمہ عطا فرمائے، سوئے خاتمہ سے ہماری حفاظت فرمائے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.